ابھی میں آپ سے ایک مثال کے ذریعے پوچھوں کہ ایک مزدور ہے جسے روزانہ 50 تھیلے اٹھانے پر 50 روپے ملتے ہیں۔ اچانک اس کا مالک ایک دن یہ کہے کہ کل سے تمہیں صرف 5 تھیلے اور بوریے اٹھانے ہیں اور اجرت میں تمہیں 50 روپے دیے جائیں گے۔ اس معمولی مزدور کی خوشی کی انتہا نہیں ہوگی، وہ اپنے دوستوں میں تذکرہ کرے گا، اپنی اہلیہ سے بیان کرے گا، خوشی کے مارے نیند نہیں آئے گی۔ کیوں؟ اس لیے کہ محنت 10 گنا کم ہو گئی۔ اللہ رب العالمین نے بھی اپنے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو نمازیں فرض کی تھی وہ 50 وقت کی نمازیں تھی۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا آپ اپنے رب کے پاس لوٹئے، کم کرائیے، کم ہوتے ہوتے 5 رہ گئیں۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا ہی خمسن وہی خمسون لا یبدل القول لدیا، یہ کوانٹیٹی میں 5 ہے لیکن اجر و ثواب میں 50 کے برابر ہے۔ کتنی بڑی غنیمت اور کتنی بڑی نعمت ہے، لیکن ہم نے اس کا احساس نہیں کیا۔ ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين۔